وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے اپوزیشن کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ ماضی کی غلط پالیسیوں کے باعث معیشت سست روی کا شکار تھی۔ اپوزیشن کا ایجنڈا ترقی کے سفر کو روکنا ہے۔ انہوں نے مزید کیا کہا جانتے ہیں لیاقت علی سے۔ لیاقت علی بتائیے گا۔ آج بالکل وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار نے اپوزیشن کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا ہے کہ پوری قوم جانتی ہے کہ اپوزیشن والے پائیدار معاشی ترقی پر کیوں واویلا کر رہے ہیں۔ ایوان وزیر اعلیٰ سے جاری بیان میں عثمان بزدار نے کہا کہ جب معیشت ماضی کی غلط پالیسیوں کے باعث سست روی کا شکار تھی تب اس ٹولے کی زبانوں پر تالے لگے ہوئے تھے۔ اب جب ملک جو ہے وہ ترقی کے لیے ٹیک آف کر چکا اور معیشت بہتری کی طرف گامزن ہے تو یہ ٹولہ باندھ باندھ کی بولیاں بول رہا ہے۔ عثمان بزدار نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کی قیادت میں سابق دور کی غلطیوں کو درست کیا گیا ہے اور معیشت اپنے ٹریک پر آئی ہے۔ معاشی ترقی کے ثمرات سے عوام کو بے پناہ فائدہ پہنچے گا۔ اپوزیشن سیاست چمکانے کی کوشش جو کر رہی ہے یہ بری طرح ناکام رہے گی اور ترقی کے سفر میں کسی کو حائل نہیں ہونے دیں گے۔ ٹھیک ہے، ترقی کے سفر میں کوئی رکاوٹ نہیں آ سکتی۔ لیاقت علی آگاہ کرنے کا شکریہ۔